کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا وہ جو حاتم کو میسر دارا تیرا کہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں بخشش میں رتبہ تیرا ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض کچھ محض پیامی ہی خدا کا سلطان نہیں ماں
کی بارگاہ سے آنے والے میرے شاہ جی سرکار کے میرے کلندر پاک کے مریدین منیر مناس بھائی چودری شبیر بھائی اس در کی غلامی کرنے والے سب کے سب لوگوں کے لیے پیر نصیر الدین نے ایک عشق بھری بات کہی ہے سماعت کیجئے گا حبیب بھائی کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہا یہی تفلیوں جوانی کے بتائے مہوسا اب بڑھاپے میں خدا را مجھے یوں کر سینا سا اب بڑھاپے تیرا